आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो एक ऐसा वजीफ़ा है, ऐसे कलमात हैं जिनको आप सिर्फ 3 मरतबा पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से इन कलमात को 3 मरतबा पढ़ने से ही चौथे आसमान के फरिश्ते आपकी मदद के लिए फ़ौरन आएंगे। ये एक ऐसी दुआ है जो फिलफौर असर करती है, चौथे आसमान को के फरिश्तों को मदद के लिए हरकत में लाने वाली दुआ है। ये दुआ सिर्फ आपने 3 मरतबा पढ़नी है और 3 मरतबा पढ़ते ही इंशाअल्लाह ताला चौथे आसमान के फरिश्ते आपकी मदद को आएंगे। ये साबितशुदा अमल है और जो कि कभी भी ख़ता नहीं होता है, क्योंकि इसके कलमात में बहुत ही तासीर पाई जाती है और एक रवायत से मनकूल भी है, जो कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही मुक़र्रब सहाबी हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है, जो कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तकरीबन 10 साल रहे। तो इस वजीफ़ा या अमल में शक की कोई भी सूरत नहीं बनती, लिहाजा अमल को निहायत गौर से सुने और नोट फरमा लें, क्योंकि ऐसे अमल और वज़ाइफ़ आसानी से हासिल नहीं होते जो कि फ़ौरन असर करने वाले हों। दिल तो कर रहा है कि पहले मैं आपको दलील सुना दूँ, क्योंकि बहुत ही प्यारी रिवायत है, मगर लोगों की गुजारिश पर कि आप पहले अमल या वजीफ़ा बता दिया करें फिर इनके दलाइल पेश किया करें, इसलिए मुझे इनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए पहले आपको अमल बताना होगा। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वजीफ़े की अगर मुकम्मल अफादियत हासिल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि जब आप अमल करें और आपका दिल मुतमईन हो और पुरसकून रहे कि जो मैं अमल करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ वो वाकई मुस्तनद है, तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और इसके दलाइल को भी गौर से सुनिए, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत रिवायत है जिसमें हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये अमल बताया है। और इंशाअल्लाह ताला जब आप ये मुकम्मल तौर पर सुनेंगे तो वजीफ़ा से मुकम्मल मुस्तफ़ीद भी हो सकेंगे। अमल क्या है? अमल ये है कि सबसे पहले आपने बावुज़ू होना है और 4 रकत नफिल नमाज़ पढ़नी है, और इसके लिए कोई भी टाइम मुकर्रर नहीं है। बस ज़वाल के वक्त में आप ये अमल नहीं करें कि ऐसा वक्त ना हो जिसमें जो कि ज़वाल के वक्त होते हैं उनमें आप ये अमल नहीं करें। उसके अलावा जब भी आपको कोई ज़रूरत हाजत दरपेश हो तो आप ये अमल करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपकी हाजत, आपकी वो ज़रूरत, आपकी वो दुआ उसी वक्त अल्लाह पाक कबूल फरमा लेंगे। तो करना क्या है कि बावुज़ू होकर आपने 4 रकत नफिल नमाज़ पढ़नी है। 4 रकत नफिल नमाज आप इकट्ठी भी पढ़ सकते हैं, और अगर आपको 2-2 रकत करके आसानी लग रही है तो आप 2-2 रकत करके भी नफली नमाज़ पढ़ सकती हैं। और नमाज का वही तरीक़ाकार जो आम नमाज जिस तरह से पढ़ी जाती है, नफली नमाज भी उसी तरह से पढ़नी है। इसका कोई भी तरीक़ाकार या सूरतें वगैरह इसमें नहीं शामिल करनी है। उसी तरह से चाहे आप इसके साथ कुल हु अल्लाह पढ़ लें, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, कोई भी आप सूरत इसकी सूरह फातिहा के बाद पढ़ सकते हैं, यानी जिस तरह से आम तौर पर आप नमाज़ पढ़ती हैं उसी तरह से आपने इन नफली नमाज को भी 4 रकत को अदा करना है। फिर उसके बाद आपने ये कलमात निहायत यकसुई और दिल के यकीन के साथ ये कलमात आपने 3 मरतबा पढ़ने हैं। वो कलमात क्या हैं? वो कलमात या वदूदू, या ज़ल अर्शिल मजीदी, या फ़आलुन लिमा युरीदु, अस्अलुका बिइज़्ज़ति कल्लती ला तुरामु व मुल्की कल्लज़ी ला युज़ामु व बिनूरी कल्लज़ी मला अरकाना अर्शिका अन तकफ़ियनी शर्र हाज़ल लिस्सी या मुग़ीसु अग़िस्नी। वो कलमात ये हैं जो मैंने आपको अभी बताए हैं, या वदूदू, या ज़ल अर्शिल मजीदी, या फ़आलुन लिमा युरीदु, अस्अलुका बिइज़्ज़ति कल्लती ला तुरामु व मुल्की कल्लज़ी ला युज़ामु व बिनूरी कल्लज़ी मला अरकाना अर्शिका अन तकफ़ियनी शर्र हाज़ल लिस्सी या मुग़ीसु अग़िस्नी। ये वो कलमात हैं जिनको आपने 3 मरतबा पढ़ना है, और उसके बाद आपने अल्लाह के हुज़ूर में दुआ करनी है। तो इंशाअल्लाह ताला आप ख़ुद देखेंगे कि किस तरह से अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाते हैं। और अब मैं वो दलील और रिवायत पेश करने जा रही हूँ जो कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है। इसको भी गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपके यकीन में इजाफ़ा हो कि जो मैंने आपको अमल बताया है वो वाकई ही में मुस्तनद अमल है इंशाअल्लाह। और इस बात का यकीन भी अपने दिल में रखें कि जो अमल आप करने जा रहे हैं वो मुस्तनद अमल है, और इससे इंशाअल्लाह ताला आपकी मदद चौथे आसमान के फ़रिश्तों के ज़रिए से आपको ज़रूर ब ज़रूर हासिल होगी।
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جن کی کنیت ابو معلق تھی، وہ تاجر تھے، اپنے اور دوسروں کے مال سے تجارت کیا کرتے تھے۔ وہ بہت عبادت گزار اور پرہیز گزار تھے۔ ایک مرتبہ وہ سفر میں گئے، انہیں راستے میں ایک ہتھیاروں سے مسلح ڈاکو ملا۔ اس نے کہا اپنا سارا سامان یہاں رکھ دو، میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ اس صحابی نے کہا تمہیں مال لینا ہے؟ وہ لے لو۔ ڈاکو نے کہا نہیں، میں تمہارا خون بہانا چاہتا ہوں۔ اس صحابی نے کہا مجھے ذرا سی مہلت دو، میں نماز پڑھ لوں۔ اس نے کہا جتنی پڑھنی ہے پڑھ لو۔ چنانچہ انہوں نے وضو کر کے نماز پڑھی اور یہ دعا جو میں نے آپ کو پیچھے بتائی ہے، یا ودود یا ذی العرش المجید والی، یہ دعا انہوں نے 3 مرتبہ مانگی، یعنی 4 رکعت نفل پڑھ کے پھر اس کے بعد یہ دعا انہوں نے 3 مرتبہ مانگی۔ جب انہوں نے یہ دعا مانگی تو اچانک ایک گھڑ سوار نمودار ہوا جس کے ہاتھ میں ایک نیزہ تھا، جسے اٹھا کر وہ اپنے گھوڑے کے کانوں کے درمیان بلند کیے ہوئے تھا، اور اس نے اس ڈاکو کو نیزہ مار کر قتل کر دیا۔ پھر وہ اس تاجر کی طرف متوجہ ہوا۔ تاجر نے پوچھا تم کون ہو؟ اللہ نے تمہارے ذریعے سے میری مدد فرمائی ہے۔ اس نے کہا میں چوتھے آسمان کا فرشتہ ہوں۔ جب آپ نے پہلی مرتبہ یہ دعا کی تو میں نے آسمان کے دروازوں کی کھڑکھڑاہٹ سنی۔ جب آپ نے دوبارہ یہ دعا کی میں نے آسمان والوں کی چیخو پکار سنی۔ پھر آپ نے تیسری مرتبہ دعا کی تو کسی نے کہا یہ ایک مصیبت زدہ کی دعا ہے، یہ ایک ضرورت مند کی دعا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اس ڈاکو کو قتل کرنے کا کام میرے ذمہ کر دیں۔ پھر اس فرشتے نے کہا آپ کو خوشخبری ہو کہ جو آدمی بھی وضو کر کے 4 رکعت نفل نماز پڑھے پھر یہ دعا مانگے تو اس کی دعا ضرور قبول ہوگی، چاہے وہ مصیبت زدہ ہو یا نہ ہو۔ اس کی دعا انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے ضرور بضرور پوری ہوگی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کے ذریعے سے یہ خوشخبری سنائی مومنین کے لیے کہ جو بھی مومن اس کے بعد یہ دعا پڑھے گا 4 رکعت نفل پڑھ کے پھر یہ دعا مانگے گا تو اللہ کے حکم سے اس کی ضرور بضرور حاجت قبول ہوگی، اس کی ضرور بضرور دعا قبول ہوگی، چاہے وہ مصیبت زدہ ہو یا نہ ہو۔ یعنی وہ ویسے ہی اگر کسی ضرورت کے تحت بھی اللہ سے کچھ مانگ رہا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ چوتھے آسمان کے فرشتوں کو اس کی مدد کے لیے حرکت میں لائیں گے، کیونکہ یہ ایسی زبردست دعا ہے۔ اور یہ جو حوالہ نمبر حیات الصحابہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 176 پر یہ جو روایت ہے یہ منقول ہے، وہاں پر یہ درج کی گئی ہے، وہاں پر جو ہے اس روایت کو لکھا گیا ہے۔ تو آپ وہاں سے بھی اس کو اگر آپ چاہیں اپنی تصدیق کے لیے، یا اگر آپ کو اس دعا کا پتہ نہیں چل رہا ہے تو آپ وہاں سے بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کتنی زبردست یہ روایت ہے جس میں کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی، چوتھے آسمان کے فرشتوں کی مدد کو حاصل کرنے کا انتہائی آسان اور خوبصورت طریقہ جو ہے اس میں بتایا گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہ اس عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی وہ ضرورت، وہ حاجت اللہ تعالیٰ ضرور بضرور پوری کریں گے۔ اور اس میں جو ایک صحابی کا، جن صحابی کا ذکر کیا گیا ہے جن کی کنیت ابو معلق تھی، وہ بہت عبادت گزار اور پرہیزگار تھے۔ تو میں آپ کو یہ ہر اپنے وظیفہ میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اگر آپ نمازوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں تو پلیز آپ نمازوں کا اہتمام کریں، کیونکہ انسان جو ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ نمازوں کا اہتمام کرے، کیونکہ صرف اس وظیفہ کے لیے اگر آپ 4 رکعت نفل نماز پڑھیں گے تو بہت ہی مطلب کی بات ہو جائے گی۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ اگر آپ نمازی ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، بہت ہی خوبصورت بات ہے، لیکن اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آپ اس وظیفہ کو یا اس عمل کو کرنے سے پہلے کچھ دن پہلے ہی آپ نمازوں کا اہتمام شروع کر دیں، تاکہ آپ کی اس عبادت میں، اس آپ کی جو اللہ تعالیٰ سے گزارش ہے اس میں اور بھی زیادہ تاثیر پیدا ہو سکے۔ تو آپ نمازوں کا بھی ساتھ ساتھ اہتمام کریں۔ اور دوسرا یہ کہ جب آپ یہ عمل کریں تو انتہائی یقین کے ساتھ کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل سے میری حاجت، میری ضرورت ضرور پوری ہوگی، کیونکہ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا ہوا عمل ہے، تو اس سے آپ کی ضرور و ضرور آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ اس چیز کا یقین آپ دل میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کے ذریعے سے آپ کی مدد ضرور فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، تاکہ اور ایسے لوگ جو ضرورت مند ہیں یا جو اپنی حاجتوں کو اللہ کے ہاں فی الفور پورا کروانا چاہتے ہیں، ان کی جو ہے وہ مدد ہو سکے۔ آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائیں اور یہ عمل آپ کے لیے، میرے لیے، سب کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ کوشش اچھی لگی ہے تو آپ کمنٹ میں ہمیں
اچھے ریویوز جو بھی آپ کے اس کے حوالے سے ہیں، سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ جو بھی آپ کا اس کے حوالے سے جو بھی ریویو ہے وہ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور لکھیں، اور اگر آپ کسی وظیفہ کی عمل کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ میں لکھیں، انشاءاللہ آپ کی فرمائش کے مطابق میں اور وظیفے ایسے ہی مستند وظیفے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتی رہوں گی۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کی جا سکے۔ شکریہ۔